हालेलुया। खुदावंद की तारीफ हो, खुदावंद के नाम को जलाल हो। खुदावंद का शुक्र करते हैं वंस अगेन कि खुदावंद ने हमारी ज़िंदगी में ये मौका दिया ताकि खुदावंद के कलाम की भेद की बातें जो है हम लोग सीख सकें। और खुदावंद का शुक्र करते हैं। कल जब मैंने खुदावंद का कलाम शेयर किया आपके साथ कि मूसा जो है वो मुल्क मौद में और या इसराइल में जो है वो दाखिल ना हो सका, उससे पहले ही जो है उसकी मौत हो गई थी। काफ़ी उस पर जो है कमेंट्स वगैरह आए, तो आज मैंने सोचा कि थोड़ा सा ना इसके बारे थोड़ा सा मैं और बता दूं कि क्या सिचुएशन हुई और किस तरह सारा वाक़या हुआ। और थोड़ा सा ये भी बता दूं कि हत्ता के खुदा ने खुद दफन किया मूसा को। ये भी ख़ास बात है। अभी खुदा उनके कलाम में से हम लोग जो है वो देखते हैं। अब बात ये है कि यही नहीं वक्त, इससे मूसा जो है इससे पहले भी जो है खुदावंद एक दफा उसको मार देने लगा था। मैं वो बातें नहीं कर रहा जो मिस्र में है। ये जब मिस्र में था तो उस वक्त ऑफ कोर्स सारी स्टोरी बड़ी लंबी हो जाएगी, फिर इधर टाइम हमारा कम होता है। तो वहां से नहीं, बल्कि जब भाग के आ गया है और मिदियान के इलाका में जब रहता था, ये सऊदी अरेबिया, मौजूदा सऊदी अरेबिया है जिस जगह पे वो रहता था। और ये भी बता दूं कि जो खुदावंद का कलाम नाजल हुआ, तौरेत आई, ठीक है, 10 अहकाम जो आए वो कौन सी जगह पे आए थे? कोहे सीना पे। और कोहे सीना जो है वो किस जगह पे है? ऑफ कोर्स मिस्र के इलाके में भी है वो एरिया, लेकिन ये जो पहाड़ है अभी वो सऊदी अरेबिया के लोग जो हैं उनके पास है वो पहाड़। और इस जगह पे जो है वो वाकया हुआ। और मिदियान जो था वो इसी जगह पे था। इसका जो सुसर है यत्रू, वो भी इस जगह पे ही रहता था। वो वहां का प्रीस्ट था, काहिन था, ठीक है। और कौन सी जगह पे काहिन था? बल्कि हिस्ट्री जो है स्कॉलर बताते हैं कि ये जो नया नाम मदीना है ये भी मिदियान से ही आगे जो है वो ट्रांसफर हुआ है, ठीक है, निकला है। और मदीना यानी अरबी में आम है तो हम मदीना अंतर रोह मदीना किधर जा रहा है? वल्लाह रोह मदीना, यानी हम लोग किधर जा रहे हैं? सिटी जा रहे हैं। मदीना वैसे सिटी को बोलते हैं। तो ये भी उसी से जो है आगे जो है वो निकला है। तो हुआ क्या कि 40 साल जब इधर रहते हुए, सफूरा इसकी बीवी थी, 2 बच्चे हुए। खुदा ने कहा वापस जा मिस्र। जब मिस्र जाने लगा तो रास्ते में खुदा इसको मार देने लगा। लेकिन इसकी बीवी सफूरा जो है उसने क्या किया कि जो बेटे थे या बेटा था उस वक्त, उसकी जल्दी से क्या किया कि उसका जो है वो खतना किया और उसकी स्किन जो है इसके पाँव में जो है वो फेंक दी, ठीक है। उधर उसको जो है आप जो है वो देख सकते हैं। और इधर मैं आयत पढ़ देता हूँ। खरूज उसका 4 बाब का 24 से 26 आयत तक है। तब सफूरा ने चकमक का पत्थर लेकर अपने बेटे की खलड़ी काट डाली और मूसा के पांव पर फेंक दिया। और उसको क्या कहती है? तो बेशक मेरे लिए खूनी दुल्हा है। यानी हमारा ये टॉपिक नहीं है। तो टॉपिक हमारा ये है कि मूसा जो है उसकी मौत इसराइल में मुल्क मौदा जो है उसमें दाखिल होने से पहले जो है वो हो चुकी थी। प्रॉमिस लैंड में जाने से पहले जो है वो हो चुकी थी। और किस एरिया में हुई है? ये मुआब का एरिया है। मुआब। अब मुआब कौन है? मुआब जो है ये लूत की 2 बेटियां थी। और आपको पता है कि जब उनको सदूम अमूरा को तबाह किया, ये जोर का इलाका जो है उसमें गए और उस जगह पे जाके वो गार में रहने लगे। और उस जगह पे जो क्या हुआ, वो लूत ने शराब पिया। और फिर उसके बाद क्या हुआ, जब वो नशे में था तो उसके साथ ये लेटी। और बड़ी बेटी जो थी उसके बेटे का नाम क्या था? मुआब। लूत की बेटियों में से जो बेटा पैदा हुआ उसका नाम मुआब था। और इसीलिए वो लोग हैं जो है मुआबी को कहलाते हैं, ठीक है। और ये मुआब का एरिया जो है ये साउदर्न जॉर्डन में है, जनूबी उर्दन में है, ठीक है। और ये बड़ा क्लोज है नियर द डेड सी, बहरे मुर्दार जो है उसके बिल्कुल करीब है। और बेतपीर जो है वो भी उसी जगह पे है, ठीक है ना। और जो माउंटेन नीबू है, नीबू का पहाड़ जो है वो भी जॉर्डन के बिल्कुल नजदीक है, ठीक है। क्योंकि जब जॉर्डन एयरपोर्ट से हम लोग जॉर्डन में दाखिल होते हैं ना तो वो रास्ते में जो है वो आता है। मैं पर्सनली जो है उसके ऊपर गया हूं, इसलिए सारी जगहों का जो है वो मुझे पता है।
اور آپ کو یہ بات بتاؤں کہ اردن کون ہے؟ اردن جو ہے اس جگہ یہ ادومی رہتے تھے، ادوم. اور ادوم کون ہے؟ عیساؤ، یعقوب کا بڑا بھائی. تو مقصد یہ جو کہہ سکتے ہیں کہ جارڈن جو ہے، اردن جو ہے، یہ اسرائیل کا بڑا بھائی ہے. اسی لیے تو آپ دیکھیں نا کہ ابھی ایران نے جب داغے میزائل تو کس نے روکے تھے؟ اردن نے روک دیے، کیونکہ بڑا بھائی جو ہے لازمی چھوٹے بھائی کو ڈیفینڈ کرے گا، اور جب ان کے پرابلم آتی ہے تو اسرائیل بھی ڈیفینڈ جو ہے وہ کرتا ہے. یعقوب کا بڑے بھائی کا نام عیساؤ تھا، اور اسی کے نام پہ یہ جارڈن یا اردن جو ہے وہ ملک ہے اس جگہ پہ. ٹھیک ہے. اور اسرائیل جو ہے وہ یعقوب چھوٹا بھائی تھا، اور بنی یعقوب جو تھے وہی جو ہے ان کو خداوند جو ہے وہ وہاں سے لے کے آیا مصر میں سے، اور وہی آگے آ کے جو ہے وہ اسرائیل جو ہے وہ بنے ہیں. آگے چلتے ہیں. اب اگر ہم دیکھیں چونکہ موسیٰ کا ذکر ہو رہا ہے، 34 باب استثناء اس کے 34 باب میں دیکھیں، اور موسیٰ موآب کے میدانوں سے کوہ نیبو کے اوپر پسگا کی چوٹی پر جو یرو کے مقابل ہے چڑھ گیا. یرو اب کدھر ہے؟ آپ کو پتا انہوں نے جارڈن کراس کیا تھا، اور کس نے کیا؟ یشوع جب ان کو جارڈن کراس کر کے، ریور جارڈن کی بات کرنا، دریائے اردن کو کراس کر دیا، دریائے یردن کو جب کراس کیا تو دوسری طرف گئے تھے، تو پہلا بڑا سٹی کون سا تھا؟ یرو کا مقام تھا، جس کو انہوں نے فتح کیا تھا. ٹھیک ہے. اچھا، اور خداوند نے جلعاد کا سارا ملک، دان تک اور نفتالی کا سارا ملک، اور افرایم اور منسی کا ملک پچھلے سمندر تک، اور جنوب کا ملک، اور وادی یرو جو ہرمون کا شہر ہے، اس وادی کا میدان زگر تک اس کو دکھایا. اور خداوند نے اس سے کہا، یہی وہ ملک ہے جس کی بابت میں نے تیرے باپ دادا کو کہا تھا، ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کو میں نے ان کے ساتھ قسم کھائی تھی کہ میں تیری نسل کو اس کے درمیان جو ہے وہ لے کے آؤں گا. یہ وہی جگہ ہے، اب دیکھ لے. اور آپ کو یہ بات بتاؤں کہ جب ماؤنٹ نیبو پہ کھڑے ہو کے موسیٰ نے دیکھا تھا، آپ دیکھ لو کہ 120 سال کا تھا، لیکن ابھی تک اس کی آنکھیں جو ہے وہ نہیں دھندلائیں. ٹھیک ہے. یہاں سے اس نے سارا لش گرین وہ اسرائیل جو ہے وہ دیکھ لیا تھا. پس آگے 5ویں آیت میں پڑھنے لگا ہوں. پس خداوند کے بندہ موسیٰ نے خداوند کے کہے کے موافق وہی مواب کے ملک میں وفات پائی. ماؤنٹ نیبو کے اوپر جا کے کیا ہوا؟ پھر اس نے جو ہے وہ وفات پائی. اور آگے دیکھ لیں. پس خداوند کے بندہ موسیٰ خداوند کے کہے کے موافق مواب کے ملک میں وفات پائی، اور اس نے کس نے؟ خدا نے اسے مواب کی ایک وادی میں بیت فگور کے مقابل دفن کیا، پر آج تک کسی آدمی کو اس کی قبر معلوم نہیں. کیوں اس کو خود؟ آف کورس خدا نے خود تو آ کے نہیں کرنا تھا، فرشتوں نے دفن کرنا تھا. کہ آگے چل کے وہ بھی بتاتا ہوں کہ فرشتوں نے اس کو دفن کیا، کیونکہ اگر فرشتے اس کو دفن نہ کرتے تو بلیو کرو کہ آج میں کہتا ہوں کہ سب سے بڑا مقبرہ جو ہے دنیا میں وہ موسیٰ کا ہونا تھا، اور پوری دنیا سے لوگ جو ہیں وہ اسی مقبرے پہ آنے تھے اس کی عبادت کرنے کے لیے. جس طرح آج آپ پاکستان میں دیکھ لو مختلف درگاہیں ہیں اور مختلف پیروں کی جگہ ہے، ان کے اوپر جاتے تھے. یہ سب سے بڑا پیر ہونا تھا اور اس کی بھی جانا تھا، لیکن خداوند نے اس کو دفن کیا، فرشتوں نے دفن کیا، کیونکہ خدا نہیں چاہتا تھا کہ بت پرستی ہو. ٹھیک ہے. 180 برس میں نے بولا اس کی آنکھیں نہیں دھندلائیں، اور موسیٰ کی لاش پر لڑائی ہو گئی. اب شیطان آ گیا، کہنے لگا یہ تو میری لاش ہے، اس کو میں اس کو دفن کروں گا، یہ تو میری لاش ہے. یہودا کا پہلا خط کی اس کی 9 آیت میں لکھا ہوا ہے، لیکن مقرب فرشتہ میکائیل نے موسیٰ کی لاش کی بابت ابلیس سے بحث و تکرار کرتے وقت لعن طعن کے ساتھ اسے اس پر نالش کرنے کی جرت نہ کی، بلکہ یہ کہا کہ خداوند تجھے ملامت کرے. مقصد یہ ہے کہ فرشتان جو ہے اس لاش کو لینے کے لیے آ گیا، لیکن خدا کے فرشتوں نے اس کو جو ہے وہ دفن کیا. اور آگے موسیٰ یہاں مر گیا، دفن ہوا، اور اس کے بعد آگے کون لے کے گیا؟ یشوع جو ہے وہ اس کا جو نون کا بیٹا یشوع تھا، اس کا خادم تھا موسیٰ، جس کے اوپر اس نے ہاتھ رکھے، اس کو بلیس کیا. وہ آگے قوم اسرائیل کو جو ہے اسرائیل میں جو ہے وہ لے کے گیا ہے. خداوند آپ کو بڑی برکت دے. اور یہ ہسٹری ہے، آپ سیکھیں کہ خداوند کا کلام ہے، جتنا سیکھ سکتے ہیں اتنا ہی زیادہ اچھا.